حضور قاضی ملت شہنشاہ ملک خطاب شہزادے غوث اعظم فرزند غوث اعظم شہزادے مخدوم سمنانی شہنشاہ ملک خطاب آبرو اہل سنت حضور قاضی ملت حضور قاضی ملت شہزادے محدث اعظم ہند زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ حضور قاضی ملت زندہ باد حضور قاضی ملت زندہ باد شہنشاہ ملک خطاب زندہ باد آبرو اہل سنت زندہ باد حضرت کو آنے دے گاڑی کا دروازے کا راستہ چھوڑ دیں گاڑی کے پاس سے سارے لوگ اڑ جائیں جو اتریا نا اینٹری بڑی نا نور والے نور والے حضرت کو آنے دیں حضور قاضی ملت زندہ باد حضور قاضی ملت زندہ باد آبرو اہل سنت زندہ باد شہزادے محدث اعظم ہند شہزادے محدث اعظم ہند حضور قاضی ملت شہنشاہ ملک خطاب شہزادے قاضی ملت حضور سالار ملت حضرت علامہ سید سبحانی میاں صاحب قبلہ آیا حضور غازی ملت شہزادے حضور غازی ملت تشریف فرما ہے حضرت اپنے وقت کے مطابق جو وعدہ تھا اس کے حساب سے تشریف لے مگر حضرت کو معلوم ہے بات کو زیادہ آگے نہ بڑھاتے ہوئے جہاں سے چھوڑا ہے کیسے آپ نے بلایا اور میں آ گیا غازی ملت کے بعد کیا اور جو کچھ بولنا ہے آج اور کل ہی صفا پہ نہیں پانی نہیں مرو